دماغ کا چین زندہ ہے. مت پوچھ اس دور کی بے زباں کتابوں سے, جب سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے. میاں علی نواز پیرزادہ صاحب, اکبر کی اذان سے اذان آج بھی منسوب ہے اور نمازوں کا محافظ ہے سجدہ حسین کا. بڑا جناب کے سامنے غلام قلندر ملکیت, بڑا جناب خان مرید عباس خان ریڈ صاحب گروپ, جناب سردار محمد صدیق خان بلوچ معرفت, جناب میاں رستم علی پیرزادہ صاحب سواری جو فرائض دے رہے ہیں, جناب خان مرید عباس خان ریڈ صاحب خان بلوچ صاحب زندہ باد بلوچ عجیبی عجیب مارے بیٹا, ادھر آؤ.